अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शहवार अली और आप मेरा ये व्लॉग देख रहे हैं JNN न्यूज़ की स्क्रीन पर। नाजरीन, भारत से इबरतनाक शिकस्त के बाद अब खबर आ रही है कि नेक्स्ट मैच जो पाकिस्तान ने नामीबिया के खिलाफ खेलना है उसमें बाबर आजम और शहीन शाह अफरीदी को वो ड्रॉप किया जा रहा है और बेंच स्ट्रेंथ को मौका दिया जा रहा है। नाज़रीन, अगर बात करें बाबर आजम की तो ये वही बाबर आजम है जिन्होंने 2021 में वर्ल्ड कप में भारत को 10 विकेटों से शिकस्त दी। तब यही बाबर आजम कप्तान थे और इन्होंने एक अच्छी इनिंग खेली और रिजवान के साथ पार्टनरशिप बिल्टअप की और 10 विकेटों से इंडिया को शिकस्त दी। और वही बाबर आजम आज जो है वो उनकी फॉर्म वापस नहीं आ रही और बाबर आजम इस वक्त शदीद मुश्किलात का उनको सामना है। वो बड़े रन्स नहीं कर पा रहे, उनकी फॉर्म नहीं आ रही और ये मसाइल उनके साथ क्यों शुरू हुए हैं, आज हम इसी पे बात करेंगे। नाजरीन, मैं उनकी सपोर्ट के लिए ये व्लॉग नहीं कर रहा कि आपको लगे कि शायद मैं उसकी सपोर्ट कर रहा हूँ कि उन्हें आगे भी खिलाना चाहिए, क्योंकि परफॉर्म ना करने की कोई भी वजह हो, आप परफॉर्मेंस नहीं दे रहे तो आपकी टीम में जगह नहीं बनती। और मैं ये बताता चलूँ कि वही बाबर आजम जिनका पीक टाइम 2020 में, अगर आप पीछे चले जाएं और 2020 से 2022 तक उनकी परफॉर्मेंस की आप बात करें, जब उनकी परफॉर्मेंस अरूज पर थी, भारत को 2021 में शिकस्त दी, 2022 में शिकस्त दी, नंबर वन बैट्समैन रहे, ओडीआई में नंबर वन बैट्समैन रहे, T20 में नंबर वन बैट्समैन रहे। लेकिन उसके बाद आज ऐसा क्या होगा कि बाबर आजम की फॉर्म वापस नहीं आ रही, क्योंकि उनकी जो आप देख रहे हैं कि मैचेस में वो लंबी इनिंग नहीं खेल पा रहे, वो बहुत जल्दी आउट हो जाते हैं और इस अब तो यहाँ तक नौबत आ गई है कि वो ज्यादातर मैचेस में बगैर खाता खोले आउट हो जाते हैं। तो इसकी आखिर क्या वजह है कि नंबर वन बैट्समैन रहने वाला बाबर आजम, जो कि T20 रैंकिंग में नंबर वन रहे हैं और अब ओडीआई में नंबर वन रहे हैं, लेकिन अब वो परफॉर्मेंस नहीं दे रहे, परफॉर्म नहीं कर पा रहे, आखिर ऐसी क्या वजह है। नाजरीन, अगर उनकी बात करें 2020 से 2022 में जो उनकी परफॉर्मेंस थी जब वो कैप्टन थे, तो तब की परफॉर्मेंस को देखें और अब की परफॉर्मेंस को देखें तो समझ नहीं आती क्या ये वही बाबर आजम है जो अपने पीक टाइम में ओडीआईज में जिसने 20 सेंचुरियां बनाई, T20 में जिसने 3 सेंचुरियां बनाई हुई हैं, और ये वही बाबर आजम है जिसके बारे में अब हमारे सीनियर प्लेयर्स जो हैं वो टेलीविजन पर बैठकर मुख्तलिफ प्रोग्राम्स पर बैठकर अब ये कह रहे हैं कि बाबर आजम की टीम में जगह नहीं बनती। और ये वही सीनियर्स हैं जो 2020 2022 में अगर आप चले जाएं तो बाबर आजम के गुण गाते थे। मैं आपको फिर बताता चलूं कि ये व्लॉग मैं बिल्कुल भी बाबर आजम की फेवर में नहीं बना रहा कि उन्हें ड्रॉप नहीं करना चाहिए, उन्हें बिल्कुल ड्रॉप करना चाहिए क्योंकि उनकी परफॉर्मेंस जीरो है। लेकिन आज हम इसी पे बात करेंगे कि आखिर ऐसा क्या हुआ। तो मैं आपको बताता हूं कि बाबर आजम के साथ ऐसा क्या हुआ और उनकी परफॉर्मेंस क्यों नहीं बेहतर हो पा रही। नाजरीन, अगर हम 2020 में चले जाएं और 2020 की अगर हम बात करें तो बाबर आजम आईसीसी रैंकिंग में नंबर वन रहे, एज अ कैप्टन बड़ी बेहतरीन परफॉर्मेंसेस सामने आई, बड़े बड़े मैच जितवाए। उसके बाद अगर हम देखें तो भारत को 2021 के वर्ल्ड कप में 10 विकेटों से शिकस्त दी, 2022 में 5 विकेटों से शिकस्त दी। और उसके बाद नाज़रीन ऐसा आता है कि एक दो सीरीज में बाबर आजम नाकाम हो जाते हैं और उसके बाद सोशल मीडिया पर उन्हें ट्रोल करना शुरू कर दिया जाता है। मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में हमारे सीनियर जो प्लेयर्स हैं वो बाबर आजम के शदीद तनकीद का सामना बनाते हैं, उनका ये और स्ट्राइक रेट का जो है वो शोर मचाना शुरू कर देते हैं। और उसके बाद ऐसा स्ट्राइक रेट का शोर होता है कि बाबर आजम को स्ट्राइक रेट की बिना पर स्लो खेलने की वजह से, जो कि उनके मुताबिक बाबर आजम स्लो खेलते थे। मैं आपको ये भी बता दूं कि बाबर आजम का काम छक्के मारना नहीं है, बाबर आजम हार्ड हिटर नहीं है। वो इनिंग बिल्ड करते थे, उनका वो 140-45 के स्ट्राइक रेट से खेलते हैं, वो उनका एक नेचुरल स्टाइल है। और अगर मैं आपको गारंटी से कह सकता हूं कि अगर उन्हें अब भी फ्री हैंड दिया जाए और वो अपने उसी स्टाइल के साथ अगर खेल सके तो वो खेलेंगे, वरना वो आपको 150-170 के स्ट्राइक रेट से तो वो खेल कर नहीं दे सकते, क्योंकि वो उनका स्टाइल ही नहीं है। तो नाजरीन, होता ऐसा है कि उसके बाद बाबर आजम पर शदीद तनकीद होती है, उन्हें ट्रोलिंग का निशाना बनाया जाता है, सोशल मीडिया पर शदीद ट्रोलिंग होती है। और फिर हमारे सिस्टम मॉडर्न डे क्रिकेट की तरफ जाएंगे और हमारा सिस्टम जो है वो मॉडर्न डे क्रिकेट करना शुरू हो जाता है और बाबर आजम को खुडे लाइन लगाने की तैयारी की जाती है। और उसके बाद कई मैचेस से बाबर आजम को ड्रॉप किया जाता है। और उसके बाद जब बाबर आजम कम बैक करते हैं
اور فارم بالکل زیرو، پرفارمنس کوئی نہیں. اس کی وجہ ناظرین یہ ہے کہ ان کا اس مائنڈ سیٹ اس طرح کا سیٹ کر دیا گیا کہ اب وہ چاہ کر بھی اس طرح پرفارم نہیں کر پاتے. کیونکہ جب بھی اب آپ نے دیکھا ہے کہ وہ ان کو کریز پر جب وہ آتے ہیں تو ان کو سیٹ ہونے کے لیے کم از کم انہیں 8 سے 10 بالز ان کو چاہیے. اس کے بعد وہ اپنی اننگ بلڈ کرتے ہیں اور اس کے حساب سے پھر وہ کھیلتے ہیں. لیکن اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ 3 سے 4 اگر بال ڈاٹ کھیل جاتے ہیں تو اس کے بعد ان کے ذہن میں یہی بات چل رہی ہوتی ہے کہ اب ان کو سوشل میڈیا پر جو ہے تنقید کی جا رہی ہوگی، اب فلاں چینل پر مجھ پر تنقید ہو رہی ہوگی، فلاں پر تنقید ہو رہی ہوگی. تو اسی وجہ سے جب وہ 3 4 بالز کھیلتے ہیں پریشر آتا ہے، اور اس کے بعد آپ نے زیادہ تر میچز میں یہی دیکھا ہے کہ وہ شاٹ کرنے کے چکر میں، چھکا مارنے کے چکر میں وہ آؤٹ ہو رہے ہیں. اور آپ نے انڈیا کے خلاف بھی میچ دیکھا اور وہ اکشر پٹیل کی بال پر آؤٹ ہوئے اور وہ چھکا مارنے کی کوشش میں آؤٹ ہوئے. تو زیادہ تر جو ہے وہ اسی سچویشن میں وہ شاٹ کھیلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. کیونکہ ناظرین ان کے جو کوچز ہیں آخر انہیں بھی پتا ہے کہ یہ وہی بابر اعظم ہے جس کا پیک ٹائم تھا 2020 میں اگر آپ چلے جائیں. اور انہوں نے بھی بابر اعظم جو ہیں انہوں نے خود بھی، ان کو بھی معلوم ہوگا اپنے بارے میں، اور انہوں کسی نے بھی انہیں یہ ضرور کہا ہوگا کہ آپ اپنی پرانی ویڈیوز دیکھیں اور اس میں دیکھیں اور اب دیکھیں، آپ کو فرق پتہ چل جائے گا کہ آپ کیوں صحیح نہیں کھیل پا رہے. اور بابر اعظم نے بھی تو اپنی پرانی ویڈیوز لازمی دیکھی ہوں گی کہ وہ پہلے کیسے کھیلتے تھے، اب کیسے کھیل رہے ہیں. لیکن یہ چیزیں، اور ان کو یہ بھی پتا ہوگا کہ وہ کیوں پرفارم نہیں کر پا رہے، ان کی یہ جو کمزوریاں آپ کو بیٹنگ میں نظر آتی ہیں، اور اس پہ وہ بھی قابو پانے کی کوشش کر رہے ہوں گے. کہ لیکن بدقسمتی سے وہ قابو نہیں پا رہے، کیونکہ وہ قابو اس پہ تب تک نہیں پا سکتے جب تک ان کا مائنڈ سیٹ چینج نہیں ہو جاتا. جو کہ اب اس بات پر ہو چکا ہے کہ وہ جب کچھ ڈاٹ بالز کھیل لیتے ہیں تو ان کے ذہن پر اب یہی بات سٹرائک ریٹ کا جو رونا ہے، اس نے ایک ایسا پلیئر آپ کا تباہ کر دیا ہے جو کہ او ڈی آئی میں نمبر 1 رہا، T20 میں لمبے ٹائم تک نمبر 1 رہا، اور اس نے کئی میچز آپ کو جتائے اور بڑی بڑی ٹیموں کے خلاف T20 میں اس نے سینچریز بنائی. لیکن سسٹم نے، بدقسمتی سے مجھے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ سسٹم نے اس کو بالکل تباہ کر دیا، ان کی بیٹنگ کو تباہ کر دیا اس سٹرائک ریٹ کے رونے نے. ناظرین آپ کو بتاتا چلوں کہ 2020 میں آئی سی سی رینکنگ میں نمبر 1 رہے، کنسسٹنٹ سینچریز بنائی انہوں نے اور پاکستان کو ملٹیپل سیریز جتائی. اس کے بعد اب بات کرتے ہیں 2023 کی، تو 2023 میں ایشیا کپ میں بالکل ایوریج پرفارمنس رہی، ورلڈ کپ 2023 میں ایوریج پرفارمنس رہی، اور سٹرائک ریٹ پر پھر کریٹیزم ان پر شروع ہوا، اور ایسا شروع ہوا کہ اب تک وہ ان کے ناک پر لڑ گیا اور وہ اپنی فارم بحال نہیں کر سکے. اب اگر آپ دیکھ لیں تو وہ چھکا مارنے کی کوشش میں، وہ شاٹ کرنے کی کوشش میں، اور زیادہ تر تو اتنی بدقسمتی ہے ان کے ساتھ کہ وہ ایج پر بہت زیادہ آؤٹ ہوتے ہیں. اور اب تو یہاں تک نوبت آ گئی ہے کہ بابر اعظم بڑی اننگ ہی نہیں کھیل پا رہے، وہ کھاتا کھولے بغیر زیرو پر آؤٹ ہو جاتے ہیں، جیسا کہ انڈیا کے خلاف ہوا. اور یہی بابر اعظم جو کہ 2021 میں دیکھیں، 2022 میں دیکھیں، تو وہ بہت فرق آپ کو نظر آتا ہے. اور وہ فرق صرف ہے مائنڈ سیٹ کا، کہ ان کا مائنڈ سیٹ یہ کر دیا گیا ہے کہ اب جو ہے جو بھی اسٹرائک ریٹ ہے، اور وہ آپ کو 160-70 کے سٹرائک ریٹ سے نہیں کھیل سکتے. وہ ان کا سٹائل نہیں ہے، ان کا نیچرل سٹائل ہے، وہ اس سٹائل سے کھیلتے ہیں. اور چھکے مارنا ان کا کام نہیں ہے، اپنا سٹائل ہے، وہ اپنے مائنڈ سیٹ تک کھیلتے تھے. لیکن اب ان کے مائنڈ سیٹ میں جو بات ہے وہ ہے سٹرائک ریٹ، اور وہ سٹرائک ریٹ کو امپروو کرتے ہوئے، سٹرائک ریٹ جو ہے وہ ایسا مائنڈ سیٹ ان کا بن چکا ہے کہ وہ سٹرائک ریٹ کو بہتر کرتے کرتے اب اس یہاں تک نوبت آ گئی ہے کہ وہ مسلسل فلوپ جا رہے ہیں، مسلسل فلوپ جا رہے ہیں، اور کوئی پرفارمنس نہیں دے پا رہے. شدید تنقید کا ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. اور ناظرین نیکسٹ میچ جو نمیبیا کے خلاف پاکستان کھیلنے جا رہا ہے اپنا کل، اور اس میں بھی جو ہے انہیں ڈراپ کرنے کی خبریں آ رہی ہیں، اور شہین شاہ افریدی کو بھی اس میں ڈراپ کرنے کی خبریں آ رہی ہیں. خیر پاکستان انڈیا سے تو ہار گیا، لیکن پاکستان کا سفر ابھی بھی ورلڈ کپ میں ختم نہیں ہوا. اگر پاکستان کل نمیبیا کو شکست دے دیتا ہے، ہرا دیتا ہے، تو وہ پھر نیکسٹ سپر 8 میں کوالیفائی کر جائے گا. اور دیکھنا یہ ہوگا کہ کل پاکستان کیسی پرفارمنس دیتے ہیں. بابر اعظم کو بھی ڈراپ کیا جا رہا ہے، شہین شاہ افریدی کو بھی ڈراپ کیا جا رہا ہے. تو لیٹ سی کہ ہوتا کیا ہے. ناظرین اگر ولاگ اچھا لگا ہو تو ویڈیو کو لائک کیجئے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا، بیل آئیکن کو پریس کر لیجئے گا تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں. ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.